नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मिलत टाइम्स के फेसबुक लाइव पर आपका खैर मकदम है। आज हम आलम इस्लाम की मशहूर शख्सियत फ़क़ीह असर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब के साथ हैं। आपका नाम मुहताज तारुफ नहीं है, आप बेबाक कलमकार, मारूफ फ़क़ीह और आलम इस्लाम के मशहूर कायद हैं। इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी इंडिया, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड समेत कई सारे इदारों के आप सरपरस्त हैं, जिम्मेदार हैं। बिलखुसूस इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी इंडिया से आपका खुसूसी ताल्लुक़ है, जिसे हज़रत मौलाना क़ाज़ी मुजाहिदुल इस्लाम क़ासिमी अलैहिर्रहमा ने क़ायम किया था। और ये सिर्फ हिंदुस्तान नहीं बल्कि आलम अरब, जनूबी एशिया और मुस्लिम अक़लियती ममालिक का एक मोतबर इदारा माना जाता है। इसी एकेडमी का 26वां सेमिनार हिंदुस्तान के मशहूर तारीखी और मजहबी शहर उज्जैन में मुनक़िद हो रहा है गुज़िश्ता 4 मार्च से। हम इसी सिलसिले में इस एकेडमी के जनरल सेक्रेटरी हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब से कुछ सवालात कर रहे हैं। पहला सवाल है कि इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी इंडिया के क़याम के असबाब व मुहर्रिकात क्या थे? आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें जिस शरीयत से नवाजा है ये क़यामत तक के लिए। कुरान और हदीस में कुछ मसाइल तो सराहतन जिक्र किए गए हैं, वो क़यामत तक उसी तरह रहेंगे, उनमें कोई तब्दीली नहीं हो सकती। कुछ अहकाम वो हैं जिनके लिए उसूल फरमाए गए हैं। हर ज़माने में पैदा होने वाले मसाइल पर उन उसूलों को मुंतबिक किया जाता है। 17वीं सदी में जो सनती इनकलाब आया और जिसकी रफ्तार अब तेज़ से तेज़ तर होती जा रही है, इसकी वजह से मसाइल के पैदा होने की रफ्तार बहुत बढ़ गई। दुनिया में माशी निज़ाम तब्दील हुआ, दुनिया में सियासी निज़ाम बदल रहा है, दुनिया में ज़िंदगी के नयारात में बड़ा फ़र्क वाक़ हुआ है, अखलाक़ी हालात में बदलाव आया है और नई टेक्नोलॉजी की वजह से बहुत से ऐसे आलात व वसाइल पैदा हुए हैं जो पहले मौजूद नहीं थे और जिनसे अब काम लिया जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें वो हैं जो नए मसाइल को जन्म देती हैं। इन मसाइल के लिए फ़िक़्ह में कुरान हदीस के इल्म में गहराई से मौजूद है और साथ ही साथ ये भी ज़रूरी है कि वो इन मसाइल से अच्छी तरह वाक़िफ़ हों, उसकी सूरत मसला से वाक़िफ़ हों। तो इन मसाइल को इज्तिमाई तौर पर हल करना ज़्यादा मुफीद होता है। इस मकसद के लिए हज़रत मौलाना क़ाज़ी मुजाहिदुल इस्लाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने 1989 में हिंदुस्तान में इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी की बुनियाद रखी। आलम अरब में, मुस्लिम दुनिया में इस तंजीम की क्या हैसियत है? इसके जो फैसले होते हैं उसे वो मोतबर मानते हैं? आलम अरब में, आलम इस्लाम में इसको बड़ी अहमियत दी जाती है और ख़ुद हमारे मुल्क में इसको एक अहमियत हासिल है। देखिए, मुख्तलिफ अरब उलमा ने जो इस दौर के इज्तिमाई फ़िक़्ह के इदारे हैं उनके फैसलों को जमा किया है। इसमें उन्होंने जनूबी एशिया इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी को शामिल रखा। कई अरब स्कॉलर्स ने एकेडमी के फैसलों पर पेश नहीं किया। हमारे पड़ोसी मुल्क में भी बल्कि बाज़ अदालती फैसले में एकेडमी के फैसले का हवाला दिया गया। तो ये बड़ी बात है एकेडमी के लिए कि इसके फैसलों पर अरब स्कॉलर्स ने PhD की है, वहाँ की जो अहम तंजीमें उन्होंने इसके फैसले को शामिल किया है, ये एक बड़ी कामयाबी है। हिंदुस्तान में जो अहले मदारिस हैं, अहले इल्म है, उन तक यहाँ के जो फैसले होते हैं उसको पहुँचाने की क्या शक्ल होती है? उसकी एक तो जो भी तजवीज़ें मंजूर होती हैं करारदादें, वो मेल के ज़रिए और पोस्ट के ज़रिए तमाम अहम इदारों को भेजी जाती है। दूसरे अखबारात और रसायल में भी ये तजवीज़ें छपती हैं और तीसरे इसका मजमूआ फैसलों का छपा हुआ है जो उलमा तक पहुँचता है। आज हिंदुस्तान में शायद कोई मुमताज़ आलिम और साहब इफ्ता हो जिनके पास एकेडमी के फैसलों का मजमूआ नहीं। तो इस तरह इन फैसलों को पहुँचाया जाता है।
नाजरीन, आप मिल्लत टाइम्स का फेसबुक पेज लाइव देख रहे हैं। अगर आपके जहन में कोई सवाल हो, आप मौलाना से कुछ पूछना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, हम आखिर में पूछेंगे। ये सवाल है कि बहुत से मसाइल जो फ़िक़ही किताबों में है, जो शामिल निसाब है, उसमें से कुछ मसाइल अब मतरूक हो गए हैं, उसकी ज़रूरत पेश नहीं आती है, और एकेडमी काम कर रही है कि जो नए मसाइल आ रहे हैं उसका शरीयत की रोशनी में हल निकाला जाता है। तो ऐसी कोई किताब मुरतब की गई है एकेडमी की तरफ से जो निसाब में शामिल की जा सके, और कदीम किताब की जगह उस किताब को शामिल किया जाए, और ये पता हो कि मदारिस में जदीद फ़िक़ही तालीम भी दी जा रही है। जो कदीम फ़िक़ही किताबें हैं हमारी, उनमें बाज़ किताबें ऐसी हैं कि सच्ची बात यह है कि उसका कोई मुतबादिल नहीं, जैसे हिदाया है, जैसे क़ुदूरी है, और ऐसे मसाइल बहुत कम हैं जिनको अब आप मतरूक कह सकते हैं। जैसे ग़ुलामी का बाब है, और वो कोई बड़ा चंद सफ़ात पर मुश्तमिल होता है, कोई बड़ा हिस्सा उसका नहीं होता। फिर ये इस्लामी एक दूसरे से मरबूत है। जो मसाइल इस दौर में बाकी नहीं रहे, उनके ज़हन में भी ऐसे मसाइल और ऐसे उसूल आ जाते हैं जिनसे हमको इस दौर में पैदा होने वाले मसाइल को हल करने में मदद मिलती है। इसलिए मेरा नुक्ता नज़र ये है कि उन किताबों को दर्स में दाखिल रहना चाहिए जिसका बारहा और तवील तजर्बा हो चुका है। अलबत्ता उस्ताद की तरबियत होनी चाहिए कि जिस मसले के ज़हन में जो नए मसाइल आते हों, उन मसाइल को वो पढ़ें। ऐसी करीब तैयार की जाए कि उस्ताद उससे काम ले, क्योंकि हर चीज़ निसाब में शामिल नहीं की जा सकती। ऐसा नहीं हो सकता कि फ़िक़ह का बहुत लंबा निसाब है, अरबी दोम से शुरू होता है तो तकरीबन हफ्तम तक जाकर रुकता है, तो उसमें ऐसी भी किताब शामिल हो किसी दर्जे में जो जदीद फ़िक़ही मसाइल पर मुश्तमिल हो, या एकेडमी ने जो फैसले किए हैं वो उसमें शामिल हो, उर्दू ज़ुबान में हो या अरबी ज़ुबान में हो, ताकि तलबा के लिए सहूलत हो और उन्हें पता चले, मुस्तहज़र रहे। ये हो सकता है कि जो उसकी बुनियादी किताबें हैं उनको बाकी रखते हुए तो एकेडमी काम करेगी, मदारिस के नाम का कोई पैगाम इस ताल्लुक से। और मैं एक बात अर्ज़ कर रहा था, एकेडमी ने इस सिलसिले में कुछ कोशिशें की कि फ़िक़्ह की तदरीस का क्या तरीक़ा हो, उस पर एकेडमी ने प्रोग्राम रखा, मदारिस के उलमा और ज़िम्मेदारों को बुलाया। ख़ासकर जो इस्लामिक फ़ाइनेंस का मौजू है, इसको किस तरह मदारिस में शामिल निसाब किया जाए, शामिल तालीम किया जाए, उस पर प्रोग्राम रखा। उसके लिए एक किताब भी मुरतब कराई है। तो एकेडमी इसकी कोशिश कर रही है, और मैं अहले मदारिस से दरख्वास्त करूँगा कि जो निसाब हमारा इस वक्त मौजूद है उसमें बाज़ किताबें तो मरकज़ी अहमियत की होंगी, उसमें तब्दीली तलबा के लिए मुफीद नहीं हो सकती, लेकिन ये हो सकता है कि जो नीचे जो किताबें पढ़ाई जाती हैं उनमें बाज़ किताबों में नई दाखिल की जाए, और ख़ास कर उस किताबों को मुताले में रखा जाए, तालिब इल्म को मुताला करने को कहा जाए और उसके इम्तिहान को लाज़िम करना जाए। तो ये कह रहे हैं खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब के कदीम किताबों को तो तब्दील नहीं किया जा सकता क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अहम है, लेकिन कुछ किताबें जो इब्तदाई निसाबों में शामिल है, इब्तदाई दर्जात में, उसमें तब्दीली की जा सकती है और नई किताबें उसमें शामिल की जा सकती है। सवाल ये है कि फिर एकेडमी के सेमिनार में देख रहा हूँ कि आलम अरब के कई सारे स्कॉलर्स आते रहे हैं, इस मरतबा ज़्यादा नहीं आ सके, लेकिन पाकिस्तान में के उलमा स्कॉलर्स नहीं नज़र आ रहे हैं, तो उनको बुलाने की वजह कानूनी पेचीदगियाँ हैं या कुछ और? इससे पहले पाकिस्तान के भी उलमा आए हैं, मौलाना रफ़ी उस्मानी साहब आए हैं, मौलाना तक़ी उस्मानी साहब आए हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि अक्सर एकेडमी का लिटरेचर पाकिस्तान में बहुत मकबूल है, और बाज़ाब्ता के मुसन्निफ़ीन, अहले तहक़ीक़, यहाँ तक के बाज़ दफ़ा अदालती फ़ैसलों में भी एकेडमी के फ़ैसलों का हवाला दिया गया है। लेकिन दोनों मुल्कों के ताल्लुक़ात की नौइयत ऐसी है वहाँ के हज़रात का यहाँ आना दुश्वार है। तो पाकिस्तान में भी ये तंजीम बहुत ज़्यादा मकबूल है, वहाँ के उलमा मुफ्तियान कराम इस तंजीम का हवाला पेश करते हैं, इसके जो फैसले होते हैं, बड़ी बात है। इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी इंडिया का ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड इमारत शरिया से क्या ताल्लुक़ है? चूँकि यहाँ कुछ चीज़ें मिलती जुलती हैं। इमारत शरिया के क़याम का मकसद वही था कि मुस्लिम अक़लियती ममालिक में मुसलमानों को कैसे रहना, उसका हल पेश किया जाए। फिर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल बोर्ड उसी से निकल कर आए, फिर इस्लामिक फ़िक़्ह एकेडमी। तो
یہ ایک اسلامک فقہ اکیڈمی علمی اعتبار سے تو ایک مستقل ادارہ ہے، لیکن فکری رشتہ اس کا امارت شریعہ سے اور مسلم پرسنل لاء بورڈ سے جڑا ہوا ہے۔ آپ جانتے ہیں اس کے بانی حضرت مولانا قادم اسلام صاحب رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اپنی پوری زندگی امارت شریعہ کی خدمت کے لیے وقف کر جی دی، بے شک، اور اسی لیے اس میں امارت شریعہ کی نمائندگی ہمیشہ سے رہتی ہے۔ ہمیشہ سے نہیں۔ اور امارت شریعہ کا اصل مقصد قانون شریعت کا نفاذ ہے، اور اکیڈمی کا مقصد قانون شریعت کی تحقیق، تو دونوں کا ایک دوسرے سے مربوط ہے۔ اسی طرح آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، اس کا مقصد قانون شریعت کا دفاع ہے، اس کو بچانا ہے، اور اس میں جو علمی مدد ہو سکتی ہے اس میں اکیڈمی کے حضرات بھی اپنی انفرادی حیثیت میں کرتے ہیں۔ ہمارے جو ٹرسٹیز ہیں ایک آدھ کو چھوڑ کر سب تقریباً مسلم پرسنل لاء بورڈ کے روپ میں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ کے آپ سیکریٹری ہیں، اور شروع صاحب کا تعلق ہے اس کے بانی میں بھی آپ کو شمار کیا جا سکتا ہے۔ تو ابھی جو طلاق ثلاثہ کا کیس سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، اس کی کیا پوزیشن ہے، اور کیا لگ رہا ہے کہ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ یہ مقدمہ جیت پائے گی؟ دیکھیے، یہ تو آپ کے علم میں ہوگا کہ کورٹ نے اس پر ایک بینچ بنا دی ہے، اور بورڈ جو کوششیں کر سکتا ہے اس نے اپنی کوشش میں کوئی دریغ نہیں رکھا۔ ابھی 2-3 دنوں پہلے بھی میں شریک نہیں ہو سکا یہاں کے سیمینار کی وجہ سے، لیکن دہلی میں وکلاء کے پینل کی میٹنگ ہوئی ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ جتنی مدلل طور پر بورڈ اس کام کو کر رہا ہے، پیش کر رہا ہے، انشاءاللہ بورڈ کے موقف کو کامیابی حاصل ہونی چاہیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ۔ اور 3 طلاق کے مسئلے پر بورڈ کا موقف، ہم سب لوگوں کا موقف یہ ہے کہ یہ چونکہ ایک طرح کا اختلافی مسئلہ رہا ہے، جی، تو اس میں جو طبقہ جس رائے کا قائل ہو اس کے لیے اس قانون کو جاری کیا جائے، سبوں پر ایک رائے کو مسلط نہیں کیا جائے۔ تو جو حلف نامہ سپریم کورٹ میں بورڈ نے داخل کیا ہے اس میں اس بات کی صراحت ہے کہ مسلمانوں کا جو طبقہ 3 طلاق میں الگ نظریہ رکھتا ہے، اس کو اس پر عمل کرنے کی اجازت دی جائے، اس کی صراحت ہے کہ ان کے حق میں انہی کے نظریے کے مطابق فیصلہ کیا جائے۔ جب کچھ خواتین جنہوں نے الگ سے وومن مسلم پرسنل لاء بورڈ بنا رکھا ہے، ذکیہ سومن کا نام ہے، تو اس کی وہ سرپرست بھی ہیں، بانیہ بھی ہیں وہ، تو بورڈ کے ذمہ داروں نے ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کی، ان کے مسائل جاننے کی کہ انہوں نے ایسا قدم کیوں اٹھایا؟ دیکھیے، اصل میں جو غلطی نادانستہ کی جاتی ہے تو وہ ملاقات سے اس کی اصلاح ہو جاتی ہے۔ جو غلطی ایک منصوبے اور سازش کے تحت ایک بنے بنائے پروگرام کے تحت کی جائے تو اس سے ملاقات سودمند نہیں ہوتی ہے۔ تو ذکیہ سومن صاحبہ وغیرہ آپ ان کے نام ہی سے اندازہ کر سکتے ہیں، جی، انہوں نے شادی ہندو میرج ایکٹ کے تحت کی ہے، ان کو مسلم پرسنل لاء سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے؟ جی، تو اس لیے ایسی خواتین سے جہاں پانی کا چشمہ موجود ہو وہاں سے پانی لیا جائے گا، جہاں خشک زمین ہو وہاں سے پانی حاصل کرنے کی امید رکھنا ایک بے سود بات ہوگی۔ بورڈ کی ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ مسلم خواتین کو سپریم کورٹ جانے سے یا عدلیہ میں جانے سے روکا جائے، اور مختلف جگہوں پر دارالقضا قائم کیا گیا، تو کورٹ کی اب تک اس سلسلے میں کیا کامیابی ہے؟ دیکھیے، اب آپ بورڈ کی اب تک اس اس میں میں ابھی تمام دارالقضا کا سروے ہو رہا ہے، جی، آپ اس کو اس انداز سے سوچیے کہ اگر یہ دارالقضا نہیں ہوتے تو اور کتنے مسلمانوں کے کیس کورٹ میں چلے گئے ہوتے، تو ہزاروں مقدمات بھی اس وقت دارالقضا سے فیصل ہو رہے ہیں۔ اگر بورڈ نے یہ کوشش نہ کی ہوتی تو وہ بھی کورٹ میں چلے جاتے، لیکن اس میں تمام مسلمانوں کو مل کر اپنا رول ادا کرنا چاہیے۔ جیسے ہمارے مسلمان وکلاء ہیں، ان کا اس میں بہت بڑا رول ہو سکتا ہے کہ جب اس طرح کا کیس آئے تو ان کو ترغیب دیں کہ آپ بجائے وہاں عدالتوں میں جانے کے آپ یہاں دارالقضا میں فیصلہ کریں۔ تو مسلم وکلاء کا اہم رول ہو سکتا ہے کہ جب ان کے پاس کوئی اس طرح کا مقدمہ آتا ہے تو وہ خواتین کو یہ مشورہ دیں
کہ آپ کورٹ جانے کے بجائے شرعی عدالتوں میں جائیں اور اپنے مقدمے کا تصفیہ کریں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کا کولکاتہ میں اجلاس ہوا تھا اور وہاں کئی نئی تحریکیں چلی تھی، جیسے خواتین ہیلپ لائن نمبر جاری کیا گیا، وہاں کے فیصلے کے بعد اس کا اچھا اثر ہوا ہے۔ اسی طریقے سے خواتین ونگ سے بنی ہے، ڈاکٹر اسما زہرا اس کی قیادت کر رہی ہے، مختلف جگہوں پر ورک شاپ پر ہے، تو اس کا خواتین میں کیا اثر ہے؟ اس کا بڑا اچھا اثر پڑا ہے، یعنی اس کا اچھا اثر ہے، خواتین جڑ رہی ہیں، اس سے جڑ رہی ہیں اور مسائل میں رجوع کر رہی ہیں، ان کی رہنمائی ہو رہی ہے، ان کے خاندانی مسائل کو حل کرنے میں مدد مل رہی ہے۔ حضرت مولانا حیدرآباد میں ایک اہم ادارہ بھی چلاتے ہیں، المعہد العالی للتدریب والافتاء، یعنی قضاء اور افتاء کے لیے بہت اہم ادارہ ہے، معہد العالی الاسلامی۔ معہد العالی الاسلامی۔ اس کے علاوہ وہاں افتاء اور قضاء کے علاوہ انگریزی زبان کی بھی تعلیم دی جاتی ہے، اور مرکز المعارف کے سالانہ تقریری مقابلے کا پروگرام ابھی حیدرآباد ہوا تھا حضرت کی ضیافت میں۔ تو معہد العالی کا کیا کردار ہے علماء کو فتاوی سے جوڑنے میں، اس طریقے سے جدید مسائل سے آگاہ کرنے میں؟ المعہد العالی ایک تعلیمی ادارہ ہے اور اس میں فضلاء کی تربیت کا انتظام کیا جاتا ہے، اللہ کا شکر ہے اس کے بڑے فوائد مرتب ہو رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس میں افتاء کا شعبہ بھی ہے، دعوت کا شعبہ بھی ہے، اس کے ذریعے مسلمانوں کو دین و شریعت سے جوڑنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور جب کوئی مسلمان دین سے جڑتا ہے تو علماء سے اس کا رابطہ قائم ہوتا ہے۔ ایک سوال کل ایک صاحب نے کیا تھا کہ وہ تین طلاق کا جو مسئلہ ہے، تو اس میں اجتہاد ممکن ہے یا نہیں؟ مطلب دیکھیں، اصل میں اجتہاد کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسئلہ محل اجتہاد ہو۔ محل اجتہاد، تو 3 طلاق کا جو مسئلہ ہے وہ جمہور کا، ائمہ اربعہ کا متفق علیہ مسئلہ، اس لیے یہ سوچنا کہ کسی اجتہاد کے ذریعے اس رائے کو تبدیل کیا جائے گا، یہ ناقابل عمل ہے۔ اس کے لیے صحیح صورت یہی ہے کہ ہر مکتبہ فکر کو اپنے اس کے مطابق عمل کرنے کی اجازت دی جائے، اور اس لیے ہم لوگوں کا مطلب ہے۔ ایک آخری سوال، جال بہار کی مشہور جگہ ہے اور وہ عالم اسلام کی مشہور فقیہ حضرت مولانا قاضی مجاہد الاسلام قاسمی نور اللہ مرقدہ کا وطن ہے آبائی، وہاں حضرت مولانا ایک اہم ادارہ چلا رہے ہیں، دارالعلوم سبیل الفلاح۔ ابھی اس مدرسے پر شرپسندوں نے حملہ کیا اور بغیر کسی وجہ کے وہاں کے طلبہ کو پیٹا گیا، مدرسہ کو نقصان پہنچایا گیا، اس کی عمارتوں کو توڑا گیا۔ تو اس واقعے کے پس منظر میں آپ کیا کہنا چاہیں گے اہل مدرسہ کے نام، برادران وطن کے نام؟ دیکھیے، اصل میں وہاں سے قریب ایک دلت آبادی ہے جی، اور میں تو سمجھتا ہوں کہ ان کو کچھ لوگوں نے غلط طور پر استعمال کیا، تو ہم ان کی غلط فہمیوں کو دور کریں گے۔ ہم حکومت بہار کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے، ان کا رد عمل بہت اچھا رہا اور فوراً فورس بھی آئی، کئی تھانوں کی پولیس آ گئی، اور جو مسلمان نوجوان جمع ہوئے ان کو ہم لوگوں نے قابو میں رکھنے کی کوشش کی تاکہ صورتحال خراب نہ ہو۔ تو ہماری اپیل یہ ہے اہل مدارس سے کہ ہمیں برادران وطن سے، کہ ہمارے اور برادران وطن کے درمیان جو گیپ ہے اس کو کم کرنا چاہیے، ہمیں اپنے تعلقات کو بہتر بنانا چاہیے، اور برادران وطن سے یہ درخواست ہے کہ وہ اس بات کو سمجھے کہ یہ مدارس یہ حقیقی معنوں میں انسان پیدا کرتا ہے، انسانی بنیادوں پر لوگوں کی خدمت کرنے والے، کام کرنے والے۔ کبھی مدرسے میں دہشت گردی کا کوئی واقعہ نہیں ہوا، آج ماڈرن ایجوکیشن کے اداروں میں جرائم کے کیسے کیسے واقعات پیش آتے ہیں، مدرسوں کی تاریخ میں آپ کو کبھی یہ چیز نہیں ملے گی۔ تو بہت زیادہ ضرورت غلط فہمیوں کو دور کرنا اور تعلقات، باہمی تعلقات کو استوار کرنے کی۔ اکیڈمی کا یہ سیمینار اجین میں ہو رہا ہے، جو مذہبی شہر ہے، ہندوؤں کے لیے بھی بہت زیادہ اہم ہے اور مسلمانوں کی بھی تاریخ سے جڑتی ہے۔ اس شہر کے جو مسلمان ہیں، جو ہمارے میزبان ہیں، انہیں سر آنکھوں پہ بیٹھا رکھا ہے، تو ان کے نام آپ کا کیا پیغام ہے؟ آپ کیسا محسوس کر رہے ہیں ان کی ضیافت کو، ان کی میزبانی کو؟ یہاں جتنے بھی مہمان آئے وہ بہت متاثر ہوئے ہمارے ان میزبانوں کی میزبانی سے، اور جو اکیڈمی کے ذمہ داران ہیں
ان حضرات نے بھی ہمارے دل میں بے حد جذبہ شکر و سپاس ہے ان حضرات کے لیے. اور یہ بھی دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی کہ حالانکہ یہ شہر ایک اپنی ہندو شناخت رکھتا ہے، ہندو بھائیوں کا مذہبی مقدس مقام ہونے کی نسبت سے، لیکن یہاں مسلمان اچھی خاصی تعداد میں ہیں، ان کی مسجدیں ہیں، مدرسے ہیں، اور پھر ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان بہت خوشگوار تعلقات ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. ہندوستان میں اس کی مثال عام ہونی چاہیے. یہ ایک سوال ایک صاحب ہیں ڈاکٹر اسلم فاروقی صاحب، جی نظام آباد کالج کے پرنسپل ہیں، اور وہ اس وقت آن لائن ہیں، اور بصیرت آن لائن کے وہ مستقل قاری ہیں، کالم نگار ہیں. ان کے دو سوال ہیں. جی انہوں نے سوال کیا ہے کہ ایک شریف پنچایتوں کو مضبوط کرنے کے کیا اقدامات ہوئے، اور دوسرا سوال انہوں نے یہ کیا ہے، انہوں نے یہ لکھا ہے کہ کچھ قاضی پیسے لے کر چوری کی شادیاں کرا رہے ہیں، پھر طلاق کے واقعات ہو رہے ہیں، اس کے تدارک کے کیا اقدامات ہوئے. یہ ڈاکٹر اسلم فاروقی صاحب آن لائن ہیں. تو اس سلسلے میں یہ عرض ہے کہ آپ تھوڑا ادھر آگے کہ شریف پنچایتوں کا یا دارالقضا کا بہت اہم کردار ہے. مسلمانوں کے معاملات کو وہ عدالتوں میں جانے سے روکتے ہیں، اور ان کے فیصلے بہت کم پیسوں میں اور کم وقتوں میں ہوتے ہیں. مسلم فیصلہ بورڈ میں ایک مستقل شعبہ ہے دارالقضا کا. ہمارے ایک سیکریٹری مولانا عطیق احمد صاحب اس کے سربراہ ہیں. اور جہاں تک وہ قاضیوں کے پیسے لے کر شادی کرانے کی بات ہے، ایسے واقعات بہت ہی اکا دکا پیش آتے ہیں، لیکن غلط ہیں. اس کے لیے تحریک چلانی چاہیے، اور اس میں بڑی ذمہ داری لڑکیوں کے سرپرستوں کی بھی ہے کہ وہ کیسے اس کام کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تو جو مساجد کے ائمہ خطبہ ہیں تو اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. بہت شکریہ خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، آپ نے ملت ٹائمز کو اپنا قیمتی وقت دیا، ہمارے ساتھ بات چیت کی. ہم آپ کے تہہ دل سے شکر گزار ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ ملت ٹائمز کے قارئین بھی آپ کی خدمت میں ہدیہ تشکر پیش کریں گے اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے.